زید کمپنی میں جاب کرتا ہے اور خود سے نماز نہیں پڑھتا اور کمپنی منع بھی نہیں کرتی ہے اور اگر کمپنی منع کرے تو اس صورت میں جاب کرنا کیسا اور جاب کرتے وقت نماز کے لیے ٹائم نہیں ملتا تو ایسا جاب کرنا کیسا اور اگر نماز نہیں پڑھنے کے کارن جاب حرام ہے کیا تو یہ کمپنی سے سیلری ملتی ہے وہ بھی پیسے حرام ہے کیا جواب ارشاد فرمائیں دیکھیے نماز جو ہے وہ اہم العبادات ہے اور فرض قطعی ہے اور اس کے لیے اجازت نہیں ہے کہ قصداً جو ہے وہ نماز چھوڑی جائے اور وقت گزار کر کے پڑھی جائے اس کی بھی اجازت نہیں ہے بلکہ نماز ان کے وقتوں پر ادا کی جائے جو یہ واجب ہے اور نماز پڑھنا یہ فرض ہے اب اگر کوئی ایسا کام ہے ایسی نوکری ہے کہ اس کی وجہ سے اگر وہ نماز نہیں پڑھ پاتا ہے تو ضرور ایسی نوکری کرنا جائز نہیں ہوگا ایسا کام کہ جس کی وجہ سے حق اللہ کی ادائیگی میں رکاوٹ آئے تو ایسا کام چھوڑ دے اور رزق یہ اللہ کے ذمہ کرم میں ہے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا رزق مقسوم فرما دیا ہر ایک کا رزق بانٹ دیا گیا ہے تقسیم کر دیا ہے رب قدیر نے تو جس کی حصے میں جتنا رزق ہے اسے اتنا ہی ملے گا چاہے وہ نماز چھوڑ کر کے کام کرے اور چاہے وہ نماز پڑھتا رہے نماز پڑھنے سے خیر و برکت ضرور حاصل ہوں گے لیکن نماز چھوڑ کر کے تو لغوست بھی ہوگی اور جتنا رزق اس کی قسمت میں ہے اتنا ہی ملے گا تو اب چاہے وہ کمپنی والے منع کریں کہ نہ منع کریں یا اپنی وجہ سے یا کمپنی کی وجہ سے نماز چھوڑتا ہے تو ضرور وہ گنہگار فاسق مردود الشہادت ہے بلکہ بعض ائمہ کے نزدیک تو بے نمازی یعنی قصد نماز چھوڑنے والا جو ہے وہ واجب القتل بھی ہوتا ہے تو یہ اس کی غلطی ہے یہ اس کا فسق ہے اور یہ اس کا گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہے تو یہ اس کا اپنا فعل ہے اب جو وہ کام کر رہا ہے ظاہری بات ہے کہ نماز اس کام کی وجہ سے نماز اگر چھوڑتا ہے تو ایسا کام کرنا جائز نہیں لیکن جو اس نے محنت کی ہے اگر اس کی تنخواہ ملتی ہے اس کی اجرت ملتی ہے تو اس اجرت کو حرام نہیں کہا جا سکتا ہے ہاں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایسا کام نہ کرے کہ جس کی وجہ سے نماز میں رکھنا پڑے لیکن وہ جو سیلری ملے گی جو تنخواہ ملے گی وہ اس کے لیے جائز ہونی چاہیے ناجائز نہیں کر سکتے ہیں ہاں اس طرح کا کام کرنے سے بچنا یہ ضرور واجب ہے کہ جس کی وجہ سے نماز ترک کرنی پڑے واللہ تعالیٰ